माय नेम इज़ राहुल एंड मैं पेशे से एक फिल्म मेकर हूँ. मैं फिल्में बनाता हूँ और साइड बाय साइड मुझे स्टोरी लिखने का बड़ा शौक़ है, कहानियाँ लिखने का. मैं कहानियाँ लिखता हूँ. मुझे लखनऊ मेरे शहर से बहुत ज़्यादा मोहब्बत है, तो जो मैं कहानियाँ लिखता हूँ वो लखनऊ के इतिहास से थोड़ी इंस्पायर्ड होती हैं. तो ये फिक्शनल कहानियाँ हैं, सच्चाई से इंस्पायर्ड है. तो ये जो कहानी है, इस कहानी का नाम है हाजी मुराद अली. ये काफ़ी नामचीन हस्ती हैं हमारे शहर की, कभी रिसर्च करना तो पता लगेगा. बहरहाल तो खैर शुरू करते हैं. तो ये कहानी कम से कम 200 साल पुरानी है. ये वो दौर था जब लखनऊ के निज़ाम थे नवाब वाजिद अली शाह. ये वो दौर था और ये वो भी दौर था जब लखनऊ का दर्जा, लखनऊ की हैसियत आज के लास वेगस या मायामी जैसी थी. मतलब यहाँ अय्याशियों का शहर था, खुशियों का शहर था, लेकिन तहज़ीब के दायरे में. मतलब यहाँ पे कसिनो नहीं, कोठे थे. यहाँ पे लैप डांस नहीं, मुजरे होते थे. मतलब वो कहते हैं ना कि मोहब्बत और हवस में ज़रा सा फ़र्क है. मोहब्बत और फ़र्क में एक ज़रा सा फ़र्क है. अबे सुन तो लो. मोहब्बत और हवस में एक ज़रा सा फ़र्क है. मोहब्बत में नज़रें झुकती नहीं, हवस में नज़रें उठती नहीं. बहरहाल तो ये वो दौर भी था जब, ये वो दौर भी था जब लखनऊ के दस्तरखान ने, मतलब लखनऊ की पाक शैलियों ने, खाने पीने ने एक नई ऊंचाइयां हासिल करी, नए मुकाम हासिल किए. वर्ल्ड वाइड हिट रहा. मसलन मुर्ग मुसल्लम, दम पुक बिरयानी, रान का सालन वगैरह वगैरह. जितने भी आइटम जो आज के ज़माने में स्विगी ज़ोमेटो की तवायफ़ है, एक ज़माने में लखनऊ के दस्तरखान की शान हुआ करते थे. और इस शान की निगरानी यानी निगरानी करते थे लखनऊ के रॉयल खानसामे. इन रॉयल खानसामों की बावर्चियों की कहानी बहुत लेजेंडरी थी. मिसाल के तौर पे हाजी इशाक साहब. हाजी इशाक साहब एक बहुत बड़े शेफ़ थे लखनऊ के, और उनके बारे में मशहूर था कि वो दाल में सोने का तड़का लगाते थे और पान में चांदी की गिलौरी. उनका एक स्टाइल था, वो क्या करते कि जो वो रेसिपी लिखते थे कोई, तो रेसिपी अपनी एक कोडेड भाषा में लिखते थे कि वो आप पढ़ लोगे लेकिन आप समझ नहीं पाओगे क्या बात हो रही. मिसाल के तौर पे उनका एक ये था कि एक पहेली शेर टाइप का था कि माहे मुहर्रम तांबे का साया, माहे मुहर्रम तांबे का साया, आटे का नाड़ा धुआं नजर आया. अब इसका तर्जुमा ये है कि माहे मुहर्रम मतलब सर्दियों के मौसम में तांबे का साया, तांबे के बर्तन में आप खाना बनाओ और उसमें आप जब आटे से उसकी सील लगाओगे और जब उसमें धुआं, मतलब उस ज़माने के प्रेशर कुकर हुआ करते थे, जब उसमें धुआं नज़र आएगा तो मतलब आपका खाना रेडी है. तो इस लिमिट की, इस तरह की सोफिस्टिकेशन थी लखनऊ के खान पान में, यहाँ की पाक शैलियों में. बहरहाल तो ये वो दौर था जब 1857 की क्रांति हुई. 1857 की क्रांति हुई, भारतीय हार गए और अंग्रेज़ों ने नवाब वाजिद अली शाह को लखनऊ से कलकत्ता फेंक दिया, तड़ीपार कर दिया. अब उन्होंने नवाब साहब को लखनऊ से तड़ीपार कर तो दिया था, लेकिन वो लखनऊ को नवाब साहब के जहन से तड़ीपार नहीं कर पाए. और नवाब साहब लखनऊ की याद में एक वन साइडेड आशिक की तरह सुबह शाम बाद लखनऊ लखनऊ लखनऊ, तो ऐसा उनका चल रहा था. अच्छा, इस दौरान उनकी भाई उम्र वगैरह भी हो चुकी थी, तो उनके दांत वात सारे झड़ गए. लेकिन जो मीट और ख़ास तौर पे कबाब खाने की जो उनकी चाहत थी वो अभी तक जवान थी. तो भाई इन्होंने हाजी इशाक साहब को तलब किया और हिदायत दी कि यार हाजी साहब, ऐसे आप कबाब बनाइए, ऐसे कबाब बनाइए यार कि मुंह में डालें और पिघल जाएं. चबाने की आप हालत देख रहे, चबाने की नौबत ना पड़े, मुंह में डालूं मैं पिघल जाए, और इस कबाब को मैं बोलूँगा गलावट कबाब. तो हाजी इशाक साहब ने कहा जी हुजूर ठीक है. वो गए और उनका काम चालू हो गया. अब 1 महीना 2 महीना 3-4 महीने हुए, वो रेसिपी पे काम करते रहे और फाइनली की रेसिपी तैयार हो गई.
لیکن یہ نواب صاحب کی بدقسمتی ہے کہ جس دن ریسپی تیار ہوئی اسی دن باورچی خانے میں ایک سانپ آیا اور اس نے حاجی اشاق صاحب کو کاٹ لیا، اور حاجی اشاق صاحب بیچارے ریسپی ختم کرتے ہی خود انتقال فرما گئے، فوت ہو گئے۔ تو اب سچویشن یہ تھی کہ ریسپی ہاتھ میں تھی لیکن اس کو سمجھنے والا کوئی نہیں سمجھ پا اس میں لکھا گیا آخرکار۔ تب کسی نے نواب صاحب کو سجھایا کہ نواب صاحب ایک کام کریے، اس ریسپی کو آپ پبلک کر دیجئے اور یہ اعلان کرائیے کہ بھیا جو اس ریسپی کے حساب سے گلاوٹ کباب بنائے گا وہ بنے گا اودھ کا، کلکتہ کا شاہی خانسامہ۔ تو نواب صاحب نے کہا بڑھیا ہے، ٹھیک ہے تو ایسا کرتے ہیں۔ تو انہوں نے ایسا کیا، انہوں نے اعلان کرایا کہ جو یہ کباب بنا لے گا ریسپی کو دیکھ کے وہ بنے گا شاہی خانسامہ۔ اب زمانے بھر سے لکھنؤ کے دیش بھر کے کونے سے جانے مانے خانسامے آئے، سب نے اپنی قسمت آزمائش کری، ریسپی پڑھی، اور ریسپی میں وہ باقی سب چیزیں تو سمجھ گئے، بس ایک پہیلی تھی جسے کوئی نہیں سلجھا پایا۔ وہ پہیلی ایک انگریڈینٹ کے بارے میں تھی، اور وہ پہیلی کچھ ایسی تھی کہ مینار پہ بیٹھی ہے ہریالی خاتون، مینار پہ بیٹھی ہے ہریالی خاتون، اور خاتون کے پاس ہے نہ کوئی داتون۔ مینار پہ بیٹھی ہے ہریالی خاتون، خاتون کے پاس نہ کوئی داتون، سینے میں دفن ہے سیاہ موتی ہزار، سینے میں دفن ہے سیاہ موتی ہزار، نہ ذائقہ نہ خوشبو نہ رنگ نہ دھار۔ یہ پہیلی ہے اور یہ انگریڈینٹ ہے، اس کو سمجھ پاؤ تو بنا لو۔ تو بھیا معاملہ بڑا پیچیدہ تھا، بہت لوگوں نے دماغ لگایا، اور ان دماغ لگانے والوں میں سے ایک تھے حاجی مراد علی صاحب، حاجی مراد علی صاحب۔ تو بھیا مقابلے کے دن آیا، سب نے اپنے اپنے حساب سے اپنی اپنی سمجھ سے کباب بنائے، اور نواب صاحب کے سامنے نواب پروسے گئے۔ نواب صاحب نے ایک ایک کر کے جو ہے چکھے، لیکن بھائی کسی میں ذائقہ نہیں، کسی میں کوئی سخت زیادہ تھا، کسی میں یہ مسالہ کم، کسی میں وہ مسالہ کم۔ نواب صاحب کو مزہ نہیں آیا، اور پھر فائنلی باری آئی حاجی مراد علی صاحب کی پلیٹ کی، اور نواب صاحب نے جو ہی وہ کباب منہ میں ڈالا ہے ان کی آنکھیں بند، اور نواب صاحب ذائقے کے ساگر میں گوتے لگانا چالو۔ اتنا بہترین ذائقہ، نواب صاحب کی آنکھوں سے آنسو ٹپک گئے، اور جب انہوں نے ہوش سنبھالا انہوں نے حاجی مراد علی صاحب کا ہاتھ چوم لیا کہ واہ جناب، یہ جو ہے یہ ہے گلاوٹ کباب، یہ جو آپ نے یہ کمال کیا، یہ مثال کیا ہے۔ تو اب یہ بتائیے، یہ جو آپ نے ریسپی بنائی ہے یہ آپ کی خود کی ریسپی تھی یا وہ ریسپی تھی جو حاجی اشاق صاحب کی تھی؟ تو وہ بولے یار نہیں جناب، یہ وہی ریسپی تھی جو آپ لوگوں نے اعلان کروائی تھی۔ تو نواب صاحب چکرائے، بولے اچھا تو یہ جو ہریالی خاتون والی پہیلی تھی تو آپ نے سلجھا لی؟ تو بولے ہاں نواب صاحب مطلب میں نے کوشش کری۔ تو اچھا ذرا اس کا ترجمہ کریے، میں مطلب بتائیے۔ تو بولے بے شک سنیے۔ تو کہتے ہیں کہ دیکھیے بولا ہے کہ مینار پہ بیٹھی ہے ہریالی خاتون، مطلب یہ ایک ایسا پیڑ ہے جس میں ہرے رنگ کا پھل لگتا ہے، ہرے رنگ کا پھل لگتا ہے، اور خاتون کے پاس نہ کوئی داتون، مطلب یہ ایک ایسا پیڑ ہے جس میں لکڑی نہیں ہے، کوئی ڈالی نہیں ہے۔ اور نواب صاحب ایسے دو ہی پیڑ ہوتے ہیں، ایک ہوتا ہے کیلے کا اور ایک ہوتا ہے پپیتے کا۔ اور پھر وہ فرماتے ہیں کہ سینے میں دفن ہے سیاہ موتی ہزار، کالے سینے میں دفن ہے سیاہ موتی ہزار، مطلب اسے بہت سارے دانے ہیں، اور نہ ذائقہ نہ رنگ نہ خوشبو نہ دھار۔ تو مطلب یہ آپ یہ جو پھل ہے یہ ہے کچا پپیتا، یہ ساری صلاحیتیں جو ہیں پراپرٹیز کچے پپیتے میں ہیں۔ میں نے کچا پپیتا لیا، گھولا بنایا، اور یہ نواب صاحب کباب آپ کے سامنے حاضر ہیں۔ اب نواب صاحب جو ہے اس کی دانش مندی کے مراد حاجی علی صاحب کے وہ قائل ہو گئے، اپنا شاباش ہے، یہ ہے شانہ آدمی ہمارے میری اس کا کلکتہ کا۔ تو بولے ٹھیک ہے، تو آج سے آپ جو ہے شاہی خانسامے کے شاہی باورچی۔ اب جو حاجی مراد علی صاحب تھے وہ تھے ذرا خوددار آدمی، ان کا دل تھا خود کا سٹارٹ اپ کرنے کا، وہ سٹارٹ اپ والے آدمی تھے۔ تو بولے نہیں سر یہ اپنا میں جاب اور میں تو سٹارٹ اپ کے ارادے سے آیا ہوں، تو آپ مجھے تو مطلب بھائی رخصت کریں، اجازت دیں، کباب آپ بے شک رکھ لیں۔ اب یہاں نواب صاحب کا دماغ ٹھنک گیا کہ انشاءاللہ یہ تو میں الاؤ نہیں کر سکتا، یہ ذائقہ اس شاہی گلیاروں کے باہر نہیں جائے گا۔ تو ان کو یاد آئی تاج محل کی، ان کو یاد آئی شاہجہاں کی، ان کو یاد آئی تاج محل کے کاریگروں کی، اور انہوں نے کیا کیا کہ حاجی مراد علی صاحب کا ایک ہاتھ کاٹ لیا، اور آج
ہم ان حاجی مراد علی صاحب کو ٹنڈے کبابی کے نام سے جانتے ہیں، جن کے گلاوٹ کباب دیش میں نہیں ودیشوں میں بھی مشہور ہے. تو یہ قصہ تو امید ہے آپ کو پسند آیا ہوگا. تھینک یو فار دا پلیٹ فارم.